ہمیں نہیں کہتا کہ اس کو ہونا چاہیے. دوسری بات, دنیا میں ان قوموں نے ترقی کی جن کے لیڈرز, جن کے رولرز ویژن, وزڈم, کریڈیبلٹی, انٹیگریٹی اور گریٹسٹ ہیومن ورچوز کے مالک تھے. پھر مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج تک ہمیں بہت کم ایسے لیڈر نصیب ہوئے جو اس معیار پہ پورا اترتے ہیں جن لیڈروں نے اپنی قوموں کی تقدیر کو تبدیل کی. باقی مثالیں چھوڑ دیجیے, اسلام سے پہلے کے دور کو ملاحظہ کیجیے, اس وقت کو دیکھیے اور پھر ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور.